آزاد بھیا السلام علیکم لڑکا ہے تو لنڈوا نہ ہوا ہے نا چچا میرا ہے سامنے ارے کہنا کیا چاہتے ہو کیا کیا ادھر چچا پڑو یہی سب کرنے آئے یہاں پہ تو رکو ذرا صبر کرو چلتا ہے بولو کا مطلب کی واجو ہے بڑا ہے دنیا آپ کا دوست کا پوری پوری